أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نکل کے صحرا سے جس نے روما کی سلطنت کو لڑ دیا تھا سنا ہے قدسیوں سے میں نے وہ شیر پھر بیدار ہوگا آج ہیرا گروپ کی اپ ڈیٹ دینے کے لیے میں آپ کے سامنے آیا ہوں آج میں شکاگو سے یہاں پر جہاں پر اسنو گر رہی ہے وہاں سے میں ویڈیو بنا رہا ہوں کہ ایس ایف آئی او حالیہ سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق ایس ایف آئی او نے ہیرا گروپ آف کمپنیز کو ایس ایل پی نمبر 31 آف 2020 ایس ایل پی نمبر 167 1675 اور 1676 میں ایس ایف آئی او کو جس میں نوہیرا شیخ نے یہ کہا تھا کہ ان کے ہیرا گروپ کے معاملے کو ایس ایف آئی او کے حوالے کر دیا جائے اسی لیے ایس ایف آئی او نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ ہیرا گروپ میں جتنے بھی لوگوں نے انویسٹ کیا ہے ان لوگوں کو فوری طور پر ایس ایف آئی او میں اپنے تمام ہیرا گروپ کے سرٹیفکیٹس کو نوٹرائز کرا کر زیراکس کاپی پہ اور اس کے بعد تمام بینک اکاؤنٹ کو نوٹرائز کر کر ایس ایف آئی او کے حوالے کرنے کے لیے ہیرا گروپ آف کمپنیز کے لیے ایس ایف آئی او سیریس فراڈ انویسٹیگیشن آفس نے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے جس کا لنک میں آپ کو اس کے کمنٹ سیکشن میں ڈال دوں گا اور آپ تمام انویسٹرز جنہوں نے کمپلینٹ نہیں کیا ہے ان لوگوں کو ہیرا گروپ آف کمپنیز کے ایس ایف آئی او کے آرڈر کے تحت 19 نومبر 2021 سے پہلے آپ کو اس میں اپنے سرٹیفکیٹس ایس ایف آئی او کے حوالے کرنے ہوں گے ایس ایف آئی او کا آفس کا ایڈریس اور ای میل ایڈریس نیچے دے دیا گیا ہے اور تمام لوگوں سے میں گزارش کرتا ہوں جنہوں نے کمپلینٹ نہیں کیا ہے وہ لوگ فوری طور پر اس طرح کا عمل کرتے ہوئے ایس ایف آئی او کو چیزیں حوالے کر دیں اور کچھ لوگوں نے جیسا کہ میں نے دیکھا ہیرا گروپ کا دلال راجیش مشرا مطیع الرحمان صابر بابو خان طرح طرح کے ویڈیوز بنا رہے ہیں دیدی آپا کہہ کر اس طرح کے کچھ اور لوگ بھی ویڈیو بنا رہے ہیں اور یہ لوگ آپ کو اپنا پیسہ لینے سے روکنے کی پھر ناکام کوشش کر رہے ہیں میں تمام نان کمپلیننٹ سے گزارش کرتا ہوں کہ فوری طور پر ایس ایف آئی او سیریس فراڈ انویسٹیگیشن آفس میں نوٹرائز کرا کر اپنے ڈاکومنٹ کو سبمٹ کر دیں ورنہ سپریم کورٹ کے آرڈر کے مطابق 20 نومبر کے بعد کوئی بھی آدمی ہیرا گروپ میں جو پیسے لگایا ہے وہ پیسے نہیں لے سکے گا اگر اس طرح کے ایفیڈیوٹ اگر ایس ایف آئی او آفس حیدرآباد میں جمع نہیں کیے گئیں گے تو آپ کا پیسہ آپ کو نہیں ملے گا وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین तो गाड़ी तो काफी लगा।